السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اشب کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام فراز شمسی. کہاں سے تشریف لائے؟ بریلی شریف. ماشاء اللہ. کون سے ٹریول سے اشب ویزا لگوایا تھا؟ الرحمان ٹور اینڈ ٹریول سے. جی سر، ان کی طرف سے جو آپ سے کمٹمنٹ کیا گیا تھا یہاں مکہ پاک میں، تو کیسی لگی آپ کو سروس؟ بہت بڑھیا ماشاء اللہ، الحمد للہ کسی چیز کی کوئی تکلیف نہیں ہوئی، اور ماشاء اللہ سب سے زیادہ آپ کی تعریف میں جتنی کروں اتنی کم ہے. آپ نے ماشاء اللہ ہر وقت ہر چیز میں خیال رکھا، الحمد للہ ہر چیز میں کوآپریٹ کرا آپ نے. اور سر جو زیارت، لانڈری، سب کھانے کا ارینجمنٹ، اور یہاں پہ جو اسٹاف ہے ان کی طرف سے کوئی پریشانی دقت تو نہیں آئی؟ چیز ماشاء اللہ بڑھیا، بہت بڑھیا الحمد للہ. ہمارے ریحان بھائی جنہوں نے ہمیں بھیجا ماشاء اللہ بہت بڑھیا انہوں نے ہمارے ساتھ کرا، اور جو بتایا تھا وہی الحمد للہ ہوا ماشاء اللہ. یعنی آپ خوش ہیں ہماری سروس سے الحمد للہ. تو کیا میسج دیں گے انڈیا جا کے؟ میں میسج تو یہ دینا چاہوں گا، جو بھی آنا چاہے تو وہ الرحمان کے ٹور سے آئے الحمد للہ، اور دوسری چیز یہاں جب آئے تو وہ ماشاء اللہ آپ ہی اس کی خدمت کریں. آپ ماشاء اللہ الحمد للہ آپ کی عادت ہے. جزاک اللہ. صاحب دعا میں یاد رکھیے ان شاء اللہ. اللہ حافظ.